الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، أو كما قال عليه السلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الله عز وجل أمة محمد صلى الله عليه وسلم بشمار إحسانات، ان انعامات و احسانات میں سے ایک احسان عید کی صورت میں عید الفطر کی توفیق کا ملنا اور اس کی عطا بھی ہے، اور عید الاضحیٰ کی عطا ہے. اب صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے: لصائمی فرحتان، روزے دار کے لیے دو طرح کی خوشیاں ہیں. فرحت عند فطره، ایک خوشی عید الفطر کے دن ہوتی ہے، یا دوسرا معنی یہ ہے کہ ہر افطاری کے وقت خوشی ہوتی ہے. وفرحت عند لقاء ربی، اور ایک خوشی اپنے رب سے ملاقات کی بھی ہے. روزے دار کی دو خوشی ہیں، اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے وقت اس کی خوشی عطا ہوگی، وہ خوشی سب سے اعلیٰ ہے، اور وہ خوشی، وہ نعمت، وہ راحت، اس کی کوئی نظیر نہیں ہے. اس کا آغاز جیسی دنیا سے انسان مقصد ہوتا ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں آتا ہے: ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جن لوگوں نے یہ کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر استقامت سے جمے رہے، تتنزل علیہم الملائکہ، موت کے وقت ان پر فرشتے اترتے ہیں، جو یوں کہتے ہیں: اللہ تخافوا ولا تحزنوا، آپ لوگ خوف نہ کریں، غم نہ کھائیں، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور اس جنت کی بشارت لے لیں جس کا وعدہ آپ سے کیا گیا تھا. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ہم دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی آپ کے رفیق ہیں. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، اور آپ کے لیے جنت میں وہ ہے جو آپ چاہیں گے، جس خواہش، جو خواہش آپ کے دل میں پیدا ہوگی، اس کے الفاظ زبان پر آنے سے پہلے پہلے وہ چیز عطا کر دی جائے گی. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، اور پھر جو چیز آپ مانگیں گے وہ بھی ملے گی. نُزُلًا مِّن غَفُورِ الرَّحِيمِ، یہ مہمان نوازی، بڑے بخشنے والے اور مہربان رب کی طرف سے ہے. پھر جب میدان حشر میں یہ جنتی، یہ نیک انسان جب اللہ کے سامنے حاضر ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حساب و کتاب کے بارے میں فرمایا کہ انما ذلک العرض، یہ حساب نہیں ہوگا، صرف پیشی ہوگی، اور اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دے دیا جائے گا. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، جب اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو پھر یہ کہے گا: فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَؤُوا كِتَابِيَهْ، اے لوگو آؤ، میرا یہ اعمال نامہ پڑھو، اللہ نے جو مجھے کامیاب کیا اس کو پڑھو.
انی ظننت انی ملاق حسابیا، میں پہلے ہی سے حساب کتاب کے دن پر یقین رکھتا تھا۔ فہو فی عیشت راضیہ، یہ من چاہی عیش میں ہوگا، فی جنت عالیہ، ایسے باغات میں ہو، ایسی جنت میں ہوگا جو بہت اونچے درجے کی ہے۔ قطوفہا دانیہ، جس کے پھل جھکے ہوئے ہوں گے۔ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسرفتم فی الایام القالیہ، تم لوگ اب عیش سے کھاؤ ان عملوں کے بدلے میں، ان مشقتوں کے بدلے میں جو تم نے دنیا میں دن گزارے، اس کے بدلے میں جنت میں عیش کرو۔ نسائی فرحتان، روزے دار کی دو خوشیاں ہیں، فرحت عند فطره و فطر و فرحت عند لقاء ربه، ایک خوشی عید الفطر کے دن اور ایک خوشی ہوگی اللہ سے ملاقات کے دن۔ پھر جب یہ جنت میں داخل ہوں گے تو حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، ان فی الجنت بابا، جنت میں ایک دروازہ ایسا ہے، یقال له الریان، جس کا نام ریان ہے، یدخل فیہ صائمون، جس میں صرف روزے دار داخل ہوں گے۔ جنت میں داخل ہونے کے بعد جب نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے تو ایک دن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئے گی کہ کیا تمہیں کسی اور نعمت کی ضرورت ہے؟ قرآن پاک میں اس کو یوں بیان کیا گیا، للذین احسن الحسنى وزیادہ، ہم نے ان کو ان کے اچھے عملوں کا اچھا بدلہ دیا اور زیادہ بھی دیا، زیادہ بھی دیں گے۔ زیادہ کی تفسیر مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ جل شانہ کی طرف سے اعلان ہوگا کہ میں تمہیں کچھ مزید نعمت دی جائے، جنتی کہیں گے اللہ اس کے علاوہ اور کون سی نعمت ہو سکتی ہے، آپ نے ہمیں بے شمار نعمتیں جنت میں عطا کر دی۔ تو اللہ جل شانہ اپنی کبریائی کا پردے کے علاوہ تمام پردوں کو ہٹا دیں گے، جنتی اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، انکم سترون ربکم، ان قریب تم اپنے رب کو دیکھو گے، کما ترون ہاتھ القمر، جیسے تم یہ چاند چودھویں رکعت دیکھ رہے ہو، لا تضاہون فیہ، اس چاند کے دیکھنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اس طرح تم اپنے رب کا دیدار کرو گے۔ محدثین نے لکھے کہ وہ دیدار اللہ کا ایسا ہوگا کہ لوگ اپنی ساری نعمتوں کو جنت والے بھول جائیں گے، اس کے لطف کو، اس کے مزے کو بھول جائیں گے، ایسی اللہ جل شانہ کی دیدار کی لذت ہوگی اور نعم، اور ایسی اللہ جل شانہ کی دیدار کے اندر لطف ہوگا۔ تو لسائم فرحتانی، وہ جو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے وقت خوشی ہے اس کی ایک جھلک دنیا میں بھی رکھی گئی اور وہ عید الفطر کی صورت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ان لکل قوم عید وہذا عیدنا، ہر قوم کے لیے کوئی نہ کوئی عید ہوتی ہے اور یہ ہماری عید ہے۔ جتنی بھی اقوام ہیں ان کی عید اور ہماری عید میں فرق ہے، ان کے تہوار میں اور ہمارے تہوار میں فرق ہے، ان سب کا تہوار کسی ماضی میں گزرے ہوئے واقعے پر ہے۔ جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ان کے بقول وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی پیدائش 25 دسمبر کو ہوئی تھی، لہذا وہ عید میلاد مناتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا دن انہوں نے عید کا دن مقرر کیا، اس کو عید المیلاد کہتے ہیں، اگرچہ تاریخی اعتبار سے درست نہیں ہے۔ اور تاریخ کے اعتبار سے کیا بات درست ہو سکتی ہے؟ سبحان اللہ، ہم ایک دفعہ برازیل میں تھے، کچھ نوجوانوں نے سوال کیا کہ ہمارے دین میں اور نصارہ کے دین میں کیا فرق ہے۔ میں نے ان سے عرض کیا کہ فرق تو بہت سارے ہیں لیکن اس مجلس میں ایک فرق عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ نصارہ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے اپنے نبی علیہ السلام سے ایک کلمہ سند سے ثابت نہیں کر سکتے، ایک کلمہ کہ انہوں نے یہ ارشاد فرمایا، پورا کلام بھی نہیں، ایک کلمہ، کلام کا ایک حصہ ہوتا ہے کلمہ، ایک جز بھی ثابت نہیں کر سکتے۔
سند کے ساتھ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پوری امت سند کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، ایک ایک ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سند سے ثابت ہے۔ یہ فرق ہے ہمارے دین کے درمیان اور ان کے درمیان۔ نصارہ کی یہ بات تاریخ کے اعتبار سے درست نہیں، بہرحال وہ عید میلاد مناتے ہیں اور اس کو عید کا دن قرار دیتے ہیں۔ یہود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب نجات ملی فرعون سے، اس دن کو عید کا دن مناتے ہیں۔ یہ تمام عیدیں تاریخی کسی واقعے پر مبنی ہیں، تاریخ میں کوئی ماضی میں کوئی واقعہ گزرا وہ ہماری عید ہے۔ ہماری تاریخ جگمگاتی تاریخ ہے، جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اس سے بڑھ کر کون سا روشن دن ہو گئے اس دنیا عالم میں، جب سے اللہ نے اس دنیا کو پیدا کیا۔ اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہجرت کرنا، اسلام کی نشاط ثانیہ، اس سے بڑھ کر اور کون سا تابناک دن ہوگا؟ غزوہ بدر، جہاں اللہ تعالیٰ نے مادیت کو شکست دی اور ایمان کو جیت عطا کی اور قیامت تک کے اس کو نمونہ بنایا، اس سے بڑھ کر کون سا روشن دن ہوگا؟ اور پھر جنگ خندق، احزاب، اور پھر فتح مکہ، جس دن حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت اللہ شریف کی چھت پہ چڑھ کے اذان دی اور اللہ نے اپنے متعلقین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت عطا فرمائی، اس سے بڑھ کر اور کون سا عظیم دن ہوگا؟ لیکن کسی دن کو عید نہیں بنایا گیا، کسی تاریخی دن کو عید نہیں بنایا گیا۔ ہماری عید عبادات کی تکمیل پر ہے اور یہ عبادات ہر سال ہوں گی، کسی تاریخ کوئی تاریخی دن عید نہیں ہوگا، عبادات ہر سال ہوں گی، رمضان کے روزے ہوں یا حج جیسی عظیم شان عبادت کی تکمیل ہو، یہ ہر سال ہوگی۔ اس میں ایک یہ بھی تعلیم ہے کہ ہماری نجات صرف اس بنیاد پر نہیں ہوگی کہ ہم کسی بڑوں کو ماننے والے ہیں، ہماری نجات ہمارے عمل کی بنیاد پر ہے، اگرچہ بڑوں کو ہم ماننے والے ہیں یقیناً بڑوں سے ہمارا تعلق ہے، لیکن ہماری نجات ہمارے اپنے اپنے عمل کی بنیاد پر ہے۔ اس میں ایک تعلیم یہ بھی ہے، مدینۃ المنورہ کے معاشرے میں چونکہ یہود اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ملے جلے رہتے تھے، تو کسی نے یوں کہہ دیا، یہود نے یوں کہا کہ ہم نحن ابناء اللہ واحباؤہ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اس لیے جنت میں جائیں گے۔ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی ہم جنت میں جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ ادا پسند نہیں آئی، قرآن پاک کی آیات نازل ہو گئیں، لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب، نہ تمہاری تمناؤں سے کچھ ہوگا نہ اہل کتاب کی تمناؤں سے کچھ ہوگا، من یعمل سوءا یجز بہ، جو ذرہ برابر بھی برا عمل کرے گا اس کا بدلہ دیا جائے گا۔ یہ آیت جب نازل ہوئی تو صحابہ کرام پر انتہائی شاک گزری، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رنگ فق ہو گیا، آپ نے فرمایا ما لکھا یا ابا بکر، اے ابو بکر آپ کو کیا ہوا؟ کہنے لگے یا رسول اللہ، ہم میں سے کون شخص ایسا ہے جس سے برا عمل نہ ہو جاتا ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کے لیے اللہ کا فضل کا معاملہ ایسا ہے کہ دنیا میں کوئی تعب، نصب، ہم غم، فکر، پریشانی، آزمائش یا مصیبت آتی ہے، اس کے بدلے میں ان کے گناہوں کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ تو آدمی یوں کہتے رہے کہ ہمارے بڑے بڑے یوں تھے، بڑے یوں تھے، تھے تو آبا وہ تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو، ہر آدمی کو اپنے عمل کا جواب دینا ہے۔ اس لیے ہماری عید عمل کی تکمیل پر ہے۔ یہ فرق ہے ہماری عید کے درمیان اور سابقہ تمام قوموں کی عیدوں کے درمیان اور ان کے تہواروں کے درمیان۔ تو دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس نعمت کی جھلک رکھی ہے جو نعمتیں اللہ تعالیٰ اپنے سے ملاقات کے وقت عطا کریں گے، وہ خوشی کی جھلک دنیا میں رکھی ہے۔ ایک تو اس حدیث کا معنی یہ ہے کہ ہم جو روزانہ افطار کرتے ہیں، اس وقت افطاری کے وقت روزے دار کو خوشی نصیب ہوتی ہے،
ویسے دن میں سارا دن بھوکا رہ کے کھانا کھائیں یا پانی پئیں تو وہ راحت نہیں ملتی جو روزہ افطار کرتے وقت راحت نصیب ہوتی ہے. یہ فرق ہے. اسی طرح ایک اور معنی جو لکھا ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں عید کے دن مسلمانوں کی خوشی کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے جب عید کی دن کی صبح ہوتی ہے اللہ کے حکم سے فرشتے آسمانوں سے زمین پہ اترتے ہیں اور گلیوں کے سروں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور آواز لگاتے ہیں آواز لگاتے ہیں کہ نکلو امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ کی طرف مساجد کی طرف نکلو. بس لوگ جب مساجد میں عیدگاہ میں اپنے مراکز اجتماع میں پہنچ جاتے ہیں تو اللہ جل شانہ فرشتوں سے فرماتے ہیں ما اجر الاجیر اذا عمل عملہ, کہ جب ایک ملازم ایک مزدور آدمی جب اپنا کام کر چکے تو اس کو کیا مزدوری دینی چاہیے. تو فرشتے کہتے ہیں کہ انتوفی او اجر, اے اللہ جب جس نے محنت کر لی ہے اس کو اس کا اجر ملنا چاہیے. تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں فَإِنِّي أُشْهِدُكُمْ, میں تمہیں گواہ بناتا ہوں, میں نے ان کو ان کے روزوں کے بدلے میں اور تراویح کے بدلے میں اپنی مغفرت سے بھی نوازا ہے اور اپنی رضا سے بھی نوازا ہے. پھر اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ آج اس عید کے اجتماع میں مجھ سے دین کے بارے میں اور آخرت کے بارے میں کوئی سوال کرے تو میں عطا کر دوں گا, اور اگر یہ مجھ سے دنیا کے بارے میں کوئی سوال کرے تو میں ان کی مصلحت پہ نظر رکھوں گا, جو چیز بہتر ہوئی تو وہ عطا کر دوں گا. پھر اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ مجھے میری عزت کی قسم, میرے جلال کی قسم, آج میں تم سے راضی ہو چکا ہوں, تم نے مجھے راضی کر دیا ہے, تم لوگ سب اس طرح عیدگاہ سے واپس جاؤ کہ تمہاری مغفرت ہو چکی ہے. تو فرشتے جب روزے داروں کو ان کا اجر دیکھتے ہیں کہ اللہ کی طرف اللہ جل شانہ کی طرف سے مغفرت عامہ اور پھر اللہ جل شانہ کی طرف سے عمومی رضا حاصل ہو گئی, اتنا بڑا جب اجر دیکھتے ہیں تو فرشتے خوشیاں مناتے ہیں. تو اللہ جل شانہ سے ملاقات کے وقت جو خوشی ملے گی اس کی ایک ادنا سی جھلک اللہ تعالیٰ نے عید کے موقع پر ہمیں دکھائی. لیکن یہ خوشیاں ایسی ہوں, اس کا اظہار اس طرح ہو عید کے موقع پر کہ جس میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ ہو, ہم اللہ کی نافرمانی نہ کریں, معصیت میں نہ آئیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے جذبات کے اظہار کے لیے اجازت دی ہے, خوشی کریں لیکن اللہ کی نافرمانی نہ کریں. اسی وجہ سے اس عید کے دن جب اللہ نے ہمیں خوشی عطا فرمائی, راحت عطا فرمائی رمضان کے روزوں کے بدلے میں, تو خوشی کے اظہار کے لیے ہمیں مزید دو رکعت پڑھنے کا حکم دیا, مزید ہم دو رکعت پڑھیں. اور جو عید کا خطبہ ہے اس میں تکبیرات عید کثرت سے کہیں, وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ, اور روزے داروں کو چاہیے کہ اپنی گنتی پوری کریں. وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ, وہ جو اللہ نے روزوں کی توفیق عطا فرمائی اور تراویح کی توفیق عطا فرمائی اور عبادات کی توفیق عطا فرمائی, اعتکاف کی توفیق عطا فرمائی, مسجدوں کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائی, اس کے نتیجے میں یہ لوگ میری بڑائی بیان کریں اور یوں کہیں اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد, ولعلکم تشکرون, اور تاکہ تم شکر ادا کرو. اس لیے مفسرین نے لکھا ہے کہ جب بھی کسی بھی عبادت کی تکمیل ہو جاتی ہے تو دو طرح کے جذبے اللہ کو پسند ہیں, ایک جذبہ یہ ہو کہ شکر ادا کرنا ہو اور دوسرا جذبہ یہ ہے کہ استغفار ہو, اپنی حق تلفی پر اپنی کمی پر استغفار کر دیا جائے. استغفار کرنے پر اپنے شایان اللہ تعالیٰ اپنے شایان شان عطا فرما دیتے ہیں اور اپنی عبادتوں کو حقیر بھی نہ سمجھا جائے, ہمارا روزہ کیا ہماری عبادت کیا, نہیں
لا تحقرن من المعروف شيئا، تم نیکی کی کسی کام کو حقیر نہ سمجھو. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وضاحت فرمائی کہ الجنۃ اقرب الی احدکم من شراک نعلہ، جنت تمہارے جوتے کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے. والنار مثل ذلك، اور جہنم بھی اسی طرح، یعنی اتنی قریب ہے جنت. یعنی کیا مطلب؟ کہ تم نہیں جانتے کون سا عمل جنت میں لے کے جائے گا، تم نہیں جانتے، اور کون سا عمل جہنم میں لے کے جائے گا، یہ بھی تم نہیں جانتے. لہذا جب یہ بات ہے تو میں کسی بھی عمل کو حقیر نہ جانوں. یہ ہمارے روزے کیا اور ہماری نمازیں کیا، نہیں نہیں. اور دوسری بات، کون شخص ایسا ہے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کا حق ادا کر سکے؟ حدیث میں واضح آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ انسان پیدا ہونے کے بعد سجدے میں چلے جائے اور موت تک سجدہ میں رہے، ایک لمحے کے لیے سجدے سے سر نہ اٹھائے. جب موت آئے گی تو اپنے اس عمل کو حقیر سمجھے گا اللہ کی عظمت اور جلالت کے ساتھ. اس لیے ہم اللہ کی عبادت کا حق نہیں ادا کر سکتے. اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے جب سلام پھیرتے تھے تو یوں فرماتے تھے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اگرچہ کائنات عالم میں سب سے بہتر نماز پڑھنے والے عالم انسانوں میں اور تمام مخلوقات میں، یہاں تک کہ فرشتوں سے بھی افضل، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اور جتنی آپ کو اللہ کی معرفت حاصل ہے کسی کو حاصل نہیں ہے. اس کے باوجود اپنی عبادت کو ان کی جلالت کے سامنے کم پاتے تھے، اس لیے کہتے تھے استغفر اللہ. یہ ایسی نعمت ہے استغفار. انسان کسی بھی عبادت کے بعد کرے، اللہ اپنے شایان شان اجر عطا فرماتے ہیں اور اس کی عبادت کو اعلیٰ درجے میں قبول فرماتے ہیں. اس لیے اللہ نے ہمیں دو نعمتیں دی ہیں، شکر بھی اور استغفار بھی. وہی تو تمہیں عدت ہے، روزے دار اپنی گنتی پوری کریں 29 یا 30 اور پھر تکبیرات کہیں اور اللہ کا شکر ادا کریں. تو ہماری عید اس طرح خوشی کے اظہار کا نام ہے جس طرح اللہ چاہتے ہیں. ہم اپنے جذبات میں بھی اللہ کے حکم کے پابند ہیں. یہ جسم بھی اللہ نے پیدا کیا ہے، جذبات بھی اللہ ہی نے بنائے. جب اسی کے پیدا کیے ہوئے جذبات ہیں تو ہم اس کے حکموں کے پابند ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے روزے گزرنے کے بعد شوال کے روزوں کے بارے میں بھی ارشاد فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے، من صام ست شوال کان کصیام دہر کل. جو آدمی شوال کے 6 روزے رکھ لے وہ ایسا ہے جیسے اس نے پورے زمانہ بھر کے روزے رکھ لیے. اس کی وجہ یہ لکھی ہے، چونکہ ہر عمل کا اجر 10 گنا ہوتا ہے تو 30 روزے اللہ تعالیٰ نے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی، تو 10 گنا اجر کے ساتھ ہوں تو 300 دن بن جاتے ہیں، اور 6 روزے مزید رکھ لیے جائیں شوال کے تو 60 دن بن جاتے ہیں. تو 360 دن یعنی زمانہ بھر پورا سال روزے رکھنے کا اجر اللہ پاک عطا فرما دیں گے اگر 6 شوال کے روزے رکھ لیے جائیں. 6 شوال کے روزے پے در پے نہیں ہوتے، ضروری نہیں کہ انسان پے در پے رکھے، اور یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ عید کے اگلے دن رکھنا ہوتا ہے، یہ بھی ضروری نہیں. 6 روزے ہیں، 6 روزے اس مہینے میں کبھی بھی رکھے جا سکتے ہیں، متفرق انداز سے رکھے جا سکتے ہیں. اور پھر اس عید کے موقع پر فطرانہ بھی ہے، اور فطرانہ جو ہے وہ روزوں کی تکمیل کا ذریعہ ہے. جو کمی قیام اللیل میں، تراویح میں اور رمضان کے روزوں میں ہے، اللہ تعالیٰ فطرانہ کی ادائیگی کی وجہ سے وہ کمی پوری فرما دیتے ہیں. اس لیے فطرانہ اگرچہ اس کی فرضیت عید والے دن یعنی یکم شوال کو فجر کے وقت داخل ہونے پر، سحری کا وقت ختم ہونے پر، فجر کا وقت داخل ہونے پر فطرانہ فرض ہوتا ہے، واجب ہوتا ہے اس شخص پر جو صاحب نصاب ہو، لیکن اس کو پہلے ادا کرنا زیادہ مستحب ہے تاکہ ضرورت مند کی ضرورت پوری ہو جائے. اور جو آدمی عید کے بعد فطرانہ ادا کرے تو وہ محض صدقہ ہے، لیکن جو ادا نہ کر سکے اس کے ذمے اس کی ادائیگی باقی رہتی ہے. لہذا فطرانہ کی ادا کرنے کا اہتمام ہو تاکہ رمضان کی روزوں میں جو کمی ہے اور تراویح میں جو کمی ہے وہ اللہ تعالیٰ پوری فرما دے. اور پھر
عید سے متعلق یہ آیات بھی ہیں، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى، تحقیق وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے رمضان کے روزوں کے ذریعے سے، تراویح کے ذریعے سے اپنے آپ کو پاک کیا اور پھر عید کی نماز ادا کی اور اللہ کا ذکر کیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. صفحہ